पाकिस्तान एस्थेटिक हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर। हाइड्रा वाइट ट्रीटमेंट, जिल्द की दिलकशी और निखार का इब्तिदाई इलाज। नामवर एस्थेटिक कंसल्टेंट डॉक्टर हनीफ सईद की जेर निगरानी। पाकिस्तान एस्थेटिक हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर, जहां खूबसूरती बोलती है। फोन 0341 000 6060 0345 210 5338। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सिराजुद्दीन अमजदी। आज की खुसूसी रिपोर्ट सिंध सर्विसेज अस्पताल कराची, जिना पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर कराची, सिंध गवर्नमेंट अस्पताल लियाकताबाद व दीगर सेहत की अहम खबरों और रिपोर्ट्स पर मुश्तमिल है। सिंध सर्विसेज अस्पताल कराची में मशकूक मुतनाज़े खिलाफ कानून मुलाजिम वहाबुल्ला यूसुफानी के लिए अकाउंट ऑफिसर की नई असामी की मंजूरी। अज खुद महकमा सेहत के मौजूदा अरबाब इख्तियार का वो दोहरा मयार है। पहले खुद ही इसी रिजीम के हाथों वहाबुल्ला यूसुफानी तवील अरसे तक मातूब रहे और अब वो इसी रिजीम की जेब की घड़ी और हाथ की छड़ी बने हुए हैं। क्या ये खुला तजाद, नाइंसाफ़ी, जुल्म और कानून से खिलवाड़ नहीं कि उनकी डिजीज़ कोटे की भर्ती से लेकर मौजूदा हालिया तरक्की, फिर उसी जगह जहां उनकी हालिया तकर्रुरी भी कानून के बरक्स है, क्या महकमा सेहत सिंध को कानून कायदे के मुताबिक चलाया जा रहा है या वडेरे की औताक में इसे तब्दील कर दिया गया है। अकरबा परवरी हद से गुजर चुकी महकमे में चह में गुइयाँ हो रही हैं कि 1990 में भर्ती होने वाले ग्रेड 17 में आज तक नहीं पहुंच सके, लेकिन 2013 में भर्ती होने वाला वहाबुल्ला यूसुफानी क्या 1 के 100 दे रहा है या गैर मुल्की ज़र मुबादला में डील कर रहा है। मौला बख्श शेख, साबिक एडिशनल सेक्रेटरी हेल्थ, 5,000 रुपये की रिश्वत पर कराची वाले अब्दुल अजीज़ को तो मुलाजिमत से बरतरफ कर देते हैं, लेकिन टंडवाला यार के करोड़ों रुपए हड़प करने के संगीन इल्ज़ाम में मुलविस वहाबुल्ला यूसुफानी को सऊदी अरब के किंग का दर्जा देते हुए उन्हें ग्रेड 16 से 17 में इनफरादी तौर पर तरक्की दे देते हैं। क्या ये सब जुल्म, नाइंसाफ़ी नहीं है जिसका इजाला महकमे से सिंध में जारी अंधेर नगरी चौपट राज तो नहीं कर सकेगा, लेकिन ये तमाम जालिम जो मौत, कब्र और अल्लाह के फैसलों से बेखबर, आर्जी इख्तियार और इख्तिदार की हामिल ये जालिम माफिया इसमें न सिर्फ खयानत कर रही है बल्कि अपने इख्तियारात से तजावुज़ करते हुए मखलूक खुदा पर बदतरीन जुल्म कर रही है। ये अल्लाह की पकड़ से बच नहीं सकेगी। जब जुल्म हद से बढ़ जाता है तो ये ज़मीनी खुदा अमेरिका और इसराइल के हालिया हाल से सबक सीखें। ये क्या तमाशा है कि वहाबुल्ला यूसुफानी को ग्रेड 14 से ग्रेड 16 में भी इनफरादी तौर पर तरक्की दी गई और 16 से ग्रेड 17 में तरक्की इनफरादी तौर पर उस वक्त दी गई जब उन पर करोड़ों रुपए की एंटी करप्शन में तहकीकात ज़ेरे इल्तिवा थी। यूसुफानी को सिविल अस्पताल के डायरेक्टर फाइनेंस ज़ैनुल आबिदीन ने क्यों रिलीव किया था और वहाबुल्ला यूसुफानी रिलीव होने के बाद एमएस सिविल अस्पताल को रिपोर्ट करने के बजाय वो सीधे सिंध सर्विसेज अस्पताल कराची किस हुक्म के तहत आकर बैठ गए। वो नोटिफिकेशन कहाँ है। वहाबुल्ला यूसुफानी के बारे में आज तक इतना ही। मज़ीद इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ कल की खुसूसी रिपोर्ट में ताहम सिंध सर्विसेज अस्पताल के कठपुतली एमएस डॉक्टर गुलाम हुसैन बुरूही का बोरिया बिस्तर गोल होते होते बचा है।
اور ڈاکٹر غلام حسین بروہی کو بچانے میں سہولت کاری کا کردار بھی وہاب اللہ یوسفانی نے اپنی کرپشن کو بچانے کے لیے کی ہے، کیونکہ آنے والی شخصیت یوسفانی کی مرضی کے مطابق نہیں بتائی جاتی تھی، لہذا بروہی نے بچنے کے بعد کل 1 جولائی کو پلانٹڈ الیکٹرانک میڈیا میں جو خبر اپنے حق میں وائرل کروائی، وہ خبر بھی اس جملے کے ساتھ ان کی نااہلی اور بدعنوانی کو نہ چھپا سکی۔ جب خبر کے ساتھ ٹیکرز چلے کہ سرکاری ملازمین اور ان کے اہل خانہ کے لیے بڑی خوشخبری، سندھ سروسز اسپتال میں تمام ٹیسٹ اور ادویات کی فراہمی شروع، جس کا واضح مطلب یہ ہے کہ صوبائی محکمہ صحت کے دفتر میں جو سینکڑوں شکایات سرکاری ملازمین کی جانب سے ارسال کی گئی تھیں وہ حرف بحرف درست تھیں۔ انشاءاللہ کل کی خصوصی رپورٹ میں مزید سروسز اسپتال اور خلاف قانون اکاؤنٹنٹ کے بارے میں تحلقہ خیز رپورٹ ضرور سماعت فرمائیں۔ ناظرین کرام، پنجاب میں تو بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کے نام سے منسوب قومی ادارے کو 10 کھرب روپے کی قومی مالی بدعنوانی میں ملوث وزیر اعلیٰ پنجاب شہزادی مریم صفدر کی ذاتی میراث میں تبدیل کرنے کا انوکھا اور شرمناک اقدام سامنے آ گیا ہے۔ تو کراچی میں ختم ہونے والے مالی سال برائے 2024-25 میں قائد اعظم محمد علی جناح کے نام سے منسوب تدریسی ادارے جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر میں ادویہ، کیمیکل وغیرہ کی خریداری میں جو 40 کروڑ روپے کی لائبلٹی کی میگا کرپشن کا واقعہ اور ثانیہ پیش آیا ہے، اس مالی کھلواڑ کا کون ذمہ دار ہے، جس کے منفی اثرات کا آئندہ کئی سال تک یہاں آنے والے ان غریب مریضوں کو سامنا کرنا پڑے گا جو اللہ کے بعد ان قومی صحت کے سرکاری اداروں کو اپنی صحت اور تندرستی کا ذریعہ سمجھ کر یہاں آتے ہیں۔ جبکہ میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ بے ہوشی کا انجیکشن آئسوفلورین رائزک جیسی ٹیبلٹ کے علاوہ دیگر بنیادی لازمی انجیکشن و دیگر ادویہ، لیبارٹری کے بجٹ میں کٹوتی جیسے اقدامات نے اس قومی تدریسی اسپتال کو دیوالیہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی گئی ہے، اور اس سارے کھیل میں ایک نان ڈاکٹر غیر سرکاری شخص شمی شیخ اور پردے میں موجود ان کے وہ سرپرست عناصر جنہیں اعلیٰ عدلیہ سے حال ہی میں شرمناک پسپائی کا سامنا کرنا پڑا ہے، کیا وفاق سے صوبہ سندھ نے اس قومی ادارے کو 25 سالہ ٹھیکے پر اسے برباد کرنے کے لیے لیا ہے، اور سمی شیخ مذکورہ مالی بحران کے ذمہ دار ہونے کے باوجود اگر اتنا ناگزیر ہیں تو پھر پروفیسر شاہد رسول کو ان کی سیٹ سے ہٹا کر لائبریری میں اور سمی شیخ کو ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے دفتر میں اس لیے بھی بیٹھا دیا جائے کہ سیکریٹری صحت کے نئے حکم کے مطابق تاحال ڈاکٹر یاسین عمرانی جیسے کرپٹ ڈاکٹر کو نہ ریلیو کر کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ریاست پاکستان ناکام اور مافیا کی بادشاہت کامیاب ہے۔ ناظرین، اسی طرح سندھ گورنمنٹ ہسپتال لیاقت آباد طویل عرصے سے بد انتظامی اور بدعنوانی کی آماج گاہ بنا ہوا ہے۔ لیاقت آباد کے سرکاری ہسپتال میں ہراسگی کے سنگین واقعے کی تحقیقات کا وہی انجام ہوا کہ متاثرہ مظلوم خاتون ڈاکٹر کو انصاف فراہم کرنے کے بجائے اس سنگین الزام میں ملوث ہسپتال کے MS ڈاکٹر عتیق الرحمان کو کھلی چٹ دے دی گئی۔ جب تک تحقیقات شفاف نہیں ہوگی کہ الزام میں ملوث ملازم کو معطل کیا جائے، وقت ختم ہوا۔ اس بارے میں مزید تفصیلات کل کی رپورٹ میں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔
کرپشن مردہ باد، عوام و افواج پاکستان پائندہ باد۔